جناب والا، میں شکر گزار ہوں اپنے بھائی حسین مجروع اور ساجد صاحب کا، ہم سب شکر گزار ہیں خاص طور پہ، اور میزبان کا، اور آپ سب احباب کا. بہت اچھی محفل گئی، بہت ہی اچھے شعر سننے کو. بس بس میرا میں اس کو دو تین منٹ میں ختم کرتا ہوں، اور ایک نظم میرا دل ہے کہ میں سنوں. جی سنیں گے. ایک غزل ہے اور وہ بھی تقریباً تازہ ہے آج تو بھائی ماشاءاللہ. یہ نظم جناب، نظم کا عنوان ہے ہمارا کیا ہے. ہمارا کیا ہے، ہمارا کیا ہے، ہماری عادت سی ہو چکی ہے. شفق کی بے خواب وادیوں سے الجھتے رہنا، گئی بہاروں کو یاد کرنا، فریب خوردہ سماعتوں کے فسوں میں رہنا، افق میں تحلیل ہوتے رنگوں کو رنگ جگوں میں ملانا، افق میں تحلیل ہوتے رنگوں کو رنگ جگوں میں تلاش کرنا، تمام اجڑے ہوئے دیاروں میں خاک ہوتے ہوئے مزاروں پہ جا نکلنا، تمام اجڑے ہوئے دیاروں میں خاک ہوتے ہوئے مزاروں پہ جا نکلنا، اور اپنے گزرے ہوئے دنوں کا حساب کر کے، کتاب کر کے، ملول ہونا ملول کرنا، اجڑے ہوئے دنوں کا حساب کر کے، کتاب کر کے، ملول ہونا ملول کرنا، ہماری عادت سی ہو چکی ہے. حروف و کرتاس سے الجھنا الجھتے رہنا، ہمارا کیا ہے، ہماری عادت سی ہو چکی ہے. حروف و کرتاس سے الجھنا الجھتے رہنا، خیال کی بے پناہ وسعت میں گرد ہوتی مسافت کی چاپ سننا، ہمارا کیا ہے، ہماری عادت سی ہو چکی ہے کرتاس سے الجھنا الجھتے رہنا، خیال کی بے پناہ وسعت میں گرد ہوتی ہوئی مسافت کی چاپ سننا، کہیں کہیں پہ خود اپنے سائے کی صف بنا کر قیام کرنا، کہیں پہ خود اپنے سائے کی صف بنا کر قیام کرنا، کہیں کہیں پہ خود اپنے سائے کی صف بنا کر کلام کرنا، خلا کی نیلی ردا پہ جو کچھ رقم ہے، رقم ہوا ہے، اسے سمجھنا، سمجھ کے دنیا میں عام کرنا، اور آنے والی تمام نسلوں کے نام کرنا. بہت اچھا، بہت اچھا، کیا کہنے، کیا کہنے.